دیا جانا ہے اور نواز شریف پہ پرد جرم عائد ہونی ہے, تو پھر اس میں کوئی ایسی چیز نہیں تھی کہ ان کے وکلاء یا ان کے ساتھی عدالت میں جا کے نہ بیٹھتے اور ان کو صحیح. منصور علی خان صاحب, جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ جیسے کہ جب نواز شریف وزیراعظم تھے اس سے پہلے تک ہم نے یہ دیکھا کہ کہا یہ جاتا تھا تمام ادارے اپنی حدود میں ہیں, آئینی حدود میں کام کر رہے ہیں, ہر ادارے کو پتا اس کا کیا کام ہے. جیسے نواز شریف صاحب سابق وزیراعظم نواز شریف بن گئے اس کے بعد سے یہ بحث چھڑ گئی کہ ادارے اپنی حدود میں نہیں ہیں. آج بھی احسن اقبال نے کہہ دیا کہ ایک ریاست کے اندر دو ریاستیں نہیں چل سکتی ہیں, اب کیا وجہ ہے؟ دیکھیے سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ سارے پروسیجر کے دوران واضح طور پر سوالات کیے گئے ہیں مسلم لیگ نون کے رہنماؤں سے, جس میں خاص طور پہ خواجہ آصف صاحب سے بڑا کلیئر کٹ ہے, کیٹیگوریکلی پینما ڈیسیجن آنے سے پہلے ان سے بھی سوال کیا گیا اور چودھری نثار علی خان صاحب سے بھی سوال کیا گیا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں اس سارے معاملے میں کہیں اسٹیبلشمنٹ کا کوئی ہاتھ تو نہیں ہے. وہ بار بار یہی کہتے رہے ہیں کہ نہیں ہم نہیں سمجھتے اس کا کوئی ہاتھ ہے. آج کی جو کاروائی ہو رہی ہے اس سے یہ تاثر نہیں جانا چاہیے, اگر تو اس قسم کا کوئی تاثر جانے لگا ہے مسلم لیگ نون اس سے فائدہ اٹھا سکتی ہے. وکٹم کارڈ کا بار بار وہ تذکرہ کرتے رہے ہیں, وہ وکٹم کارڈ استعمال کر سکتے ہیں. آج کی اس کاروائی کے بعد یہ کم از کم نہیں ہونا چاہیے یہ بات. اچھا عامل احسان صاحب, جیسے کہ پہلے شکایات کے انبار لگے ہوئے ہیں حکومت اس وقت ایسا لگ رہا ہے جیسے اپوزیشن میں ہے. آج بھی کسی شخص نے یہاں پر گیٹ پہ کھڑے ہوئے احسن اقبال کو ٹانٹ کی کہ احسن اقبال صاحب کیا آپ اپوزیشن لیڈر تو نہیں ہے جس کی وجہ سے آپ کو اندر جانے کی اجازت نہیں. اپوزیشن سے جو سلوک ہوتا رہا پچھلے ادوار میں آج وہ حاضر سروس وزیر داخلہ احسن اقبال صاحب کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ جی بالکل, دیکھیں یہی بات ہے جس سے احسن اقبال غصے میں بھی آئے ہیں اور جو میڈیا ٹاک کی انہوں نے اس میں یہی کہا کہ میں آیا ہی صرف یہ دیکھنے تھا کہ جو چیف کمشنر کہہ رہے ہیں سچویشن کو میں اس کو دیکھ سکوں, اور میں نے آ کے دیکھا ہے. اور پھر وہ انہوں نے لفظ یوز کیا کہ جو رینجر کے کمانڈر ہیں وہ رپورٹ ہو گئے. عامر صاحب آپ کا جواب بھی سنیں گے, آپ سے مزید بھی بات کریں گے. اس وقت دانیال عزیز وفاقی وزیر میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. ان کو لکھا ایک منٹ بھائی پلیز, ہیلو او بھائی جان ایک منٹ یار, نیب کو دو دفعہ جس کے اوپر مانیٹرنگ جج بیٹھا ہوا تھا لکھنا پڑا کہ آپ والیوم 10 ہمیں دیں, دو دفعہ نہیں دیا گیا. جب آیا تو اس کے بعد انٹرم ریفرنسز فائل کیے گئے جو کہ انکمپلیٹ ہیں, اور انہی کے جے آئی ٹی کے وکیل نے جو انٹرنیشنل رکھا ہوا تھا اس نے یہ اپنی جے آئی ٹی کی رپورٹ ہے اور